طلبہ میں ہینڈ رائٹنگ سدھارنے کے لیے مقابلے منعقد کیے گئے۔ انگلش، اردو، مراٹھی زبانوں میں لیے گئے ان مقابلوں میں کامیاب طلبہ کو انعامات سے نوازا گیا۔ جدید دور میں تحریری صلاحیت ناپید ہوتی جا رہی ہے۔ ٹیکنالوجی کے نئے نئے ذرائع نے طلبہ کو تحریر سے دور کر دیا تھا، لیکن ایکٹیو مائنڈ کوچنگ کلاسز نے طلبہ میں خوش نویسی کے مقابلے منعقد کر کے پھر سے طلبہ کو اس جانب مبذول کروایا ہے۔ انگریزی، اردو اور مراٹھی میں لیے گئے ان مقابلوں میں کامیاب طلبہ کی حوصلہ افزائی بھی کی گئی۔ ایکٹیو مائنڈ کوچنگ کلاسز جویریہ فردوس کی جانب سے چلائی جاتی ہے۔ ان مقابلوں میں 170 سے زائد طلبہ و طالبات نے حصہ لیا۔ پنجم سے دہم جماعت کے طلبہ نے مقابلے میں حصہ لیا۔ ایکٹیو مائنڈ کوچنگ کلاسز میں ایوارڈ فنکشن منعقد کیا گیا جس میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے اظہر مومن اور فاروق سر نے شرکت کی۔ انگریزی خوش نویسی مقابلے میں الرضوان اسکول کے انصاری اشہر نے پہلا انعام حاصل کیا، جبکہ حمد اسکول کی پانچویں جماعت کی طالبہ رشا تنزیل نے دوسرا اور تیسرا انعام فائزہ انم نے حاصل کیا۔ کل 45 طلبہ و طالبات کو اعزازات سے نوازا گیا۔ اظہر مومن اور فاروق سر نے طلبہ کی حوصلہ افزائی کی اور ٹیکنالوجی کے اس دور میں خوش نویسی کے فن میں طلبہ کی دلچسپی کی ستائش بھی کی۔ میرا نام رشا تنزیل ہے، میں الحمد پرائمری اسکول حیدرآباد میں پڑھتی ہوں۔ میں یہاں ہینڈ رائٹنگ کمپٹیشن میں انگلش میں حصہ لیا، جس میں میں نے کامیابی حاصل کی۔ میں نے دوم درجے کا انعام حاصل کیا۔ مجھے سرٹیفکیٹ کے ساتھ ایک نوٹ بک حاصل ہوئی۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتی ہوں اور اپنے ٹیچرز کا، اپنے پپا والدین کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ میرا نام محمد فرقان ہے، میرے والد کا نام نعیم احمد ہے۔ میں اخلاص اسکول میں پڑھتا ہوں۔ میں 7th اسٹینڈرڈ میں ہوں۔ اردو کمپٹیشن میں فرسٹ آیا ہوں۔ میں اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میں اس کمپٹیشن میں